Elhamdülillah Rabbil Alemin. Nasıl bundan da bazen nasıl tek dağlarında یا اللہ ہم ملک پاک کی حفاظت فرما یا اللہ اتفاق و اتحاد نصیب فرما یا اللہ اختلافات سے بچا یا اللہ آپس میں باہر نصیب فرما یا اللہ ہمیں ہر موقع پر جڑنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما یا اللہ دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ہر دشمن سے یا اللہ پورا کی حفاظت